अस्सलाम वालेकुम। मैं प्रॉपर्टी हंगामा इस्लामाबाद के चैनल से वकार मुनीर आप लोगों के साथ आज प्रॉपर्टी की इन्वेस्टमेंट के हवाले से आपसे बातचीत करेंगे। क्या आप प्रॉपर्टी सिर्फ हमें अपनी इन्वेस्टमेंट के लिए लेनी चाहिए या घर बनाने के लिए रेजिडेंशियल प्लॉट के तौर पर लेंगे, या रेजिडेंशियल प्लॉट या कमर्शियल प्लॉट आप बतौर इन्वेस्टमेंट लेंगे। दो तरह की इन्वेस्टमेंट होती है। कुछ लोग हैं कि जो अपना पैसा प्रॉपर्टी के अंदर लगाते हैं कि माँ इन्वेस्टमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से, और कुछ लोग होते हैं कि जो पैसा अपना रेजिडेंशियल प्लॉट के ऊपर लगाते हैं कि ताकि हम उसमें रह सकें और प्रॉपर्टी बेचने का उनका प्रोग्राम फिल फॉर नहीं होता, यानी कारोबारी नुक्ता नज़र से उन्होंने उस प्लॉट को परचेज़ नहीं किया होता, या उनकी जितनी परचेजिंग भी होती है पाकिस्तान के किसी सेक्टर के अंदर भी होती है वो माँ रेजिडेंस के हवाले से नहीं होती, उसके ऊपर उनकी रिहाइश के हवाले से होती है। लेकिन हम दो तरह की चीज़ें देखते हैं। अगर बतौर प्रॉपर्टी कंसल्टेंट मैं दो चीज़ों को देखूंगा कि इन्वेस्टमेंट उस सेक्टर पे करनी चाहिए आने वाले टाइम में जिसके अंदर आपकी इन्वेस्टमेंट बढ़ भी रही हो, उसके साथ साथ आप उस जगह पे रह सकें। ये तो सोने पे सुहागे वाली बात है कि अगर आप उस जगह इन्वेस्टमेंट करें जहां आप रहें भी सही और आपकी प्रॉपर्टी बढ़े, ये सोने पे सुहागा है। दूसरी इन्वेस्टमेंट ऐसी होती है कि आपने वहाँ रहना नहीं होता, आप किसी और काम पे आपकी तवज्जो होती है, आप किसी और शोबा ज़िंदगी के साथ मुंसलिक होते हैं जहाँ से आपका रोज़गार ज़िंदगी चल रहा होता है, आपका तसलसल चल रहा होता है, आपकी कारोबारी सरगर्मियाँ चल रही होती हैं, लेकिन आपने अपनी ये इन्वेस्टमेंट उसके अल्टरनेट की होती है, किसी और सेक्टर में की होती है जहाँ से आपको उसका प्रॉफिट जो है आपका प्रॉफिट जनरेट हो रहा होता है। तो मैं इन दो चीज़ों को देखूंगा कि हमारे साथ वाबस्ता होने वाले किस कैटेगरी के लोग हों। जो बंदा भी मेरी इस वीडियो को देखे, इस वीडियो को देखने के बाद उसका आइडिया बन जाएगा कि दो तरह के लोग हमारे साथ कॉन्टेक्ट करेंगे और करते हैं। एक वो होता है कि जो अपनी लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट एज ए पार्ट टाइमर लेके चलता है, और उनमें एक ऐसा शख्स होता है कि जो अपनी इन्वेस्टमेंट बतौर शॉर्ट टर्म लेके चलता है और उसकी जो इन्वेस्टमेंट होती है वो शॉर्ट टाइम के लिए होती है और वो शॉर्ट खेलता है। उसके ऊपर जो है ना जो इनकम जो उसकी जनरेट होती है वो भी उसको इस एंगल से देखता है कि शॉर्ट टर्म के अंदर मुझे कितनी जो है उसमें से इनकम जो मिल सकती है। अब देखना ये कि हमारे कुछ ऐसे दोस्त हैं, आज मैं बात करूंगा पार्क व्यू सिटी के हवाले से, क्योंकि मैंने इससे पहले भी उसके ऊपर एक प्रोग्राम किया था और मैंने उसमें बताया था कि पार्क व्यू सिटी किस तरह की है, उसके अंदर फैसिलिटीज़ कैसी हैं, और उसको मैंने कंपेयर किया था CDS सेक्टर के साथ, इस्लामाबाद के D12 के साथ मैंने उसको जो है वो कंपेयर किया था कि आया अगर आप अपनी इन्वेस्टमेंट D12 के अंदर करते हैं वहाँ पे प्रॉपर्टी के रेट क्या है। मैंने उसमें बताया था, थोड़ी सी मैं उसके अंदर अब इनको इंक्लूड करता हूँ ऐसी बातों को कि वहाँ पे सिक्योरिटी के हवाले से मैंने बताया था, और ये भी बताया था कि अगर आप 25-50 का प्लाट लें तो आपको 2.25 करोड़ रुपए का प्लाट वहाँ पे बनता है। अगर आप कनाल की बात करें तो वो तो फिर करोड़ों में बात आती है ना, तो लोकेशन के ऊपर। तो मैं अब ये देखूँगा कि अगर हम पार्क व्यू सिटी को देखें तो पार्क व्यू सिटी हमें एक कनाल का प्लाट कितने में दे सकती है, तो हाँ पार्क व्यू सिटी हमें 1.5 करोड़ के अंदर एक प्लाट दे सकती है, एक कनाल का प्लाट। तो मैं यही चाहूँगा कि आपको मैं ये राय दूँ कि पार्क व्यू सिटी के अंदर हमारी इन्वेस्टमेंट कैसी है। देखना ये है कि कुछ हमारे दोस्त ऐसे हैं कि जिनके पास अमाउंट बैंक के अंदर होल्ड पड़ी होती है, उन्होंने बाज उस अकाउंट को और उस पेमेंट को प्लज करके रखा होता है कि उनके पास कोई इस तरह का विजन नहीं होता कि हम इस पेमेंट को कहाँ पे लगाएं या इसका हम इस्तेमाल जो है किस जगह पे कर सकते हैं, बेहतर तरीके से हम इसका प्रॉफिट कहाँ से जनरेट हो सकता है। तो उसके लिए हम मौजूद हैं बतौर प्रॉपर्टी कंसल्टेंट। मैं इस चीज़ के साथ एग्री हूँ कि आप अपनी इन्वेस्टमेंट करने के लिए सबसे पहले कि आप फोकस करें कि मुझे उस पेमेंट्स जो मैंने बैंक में रखी है मुझे उससे क्या मिल रहा है। अगर आपकी पेमेंट के ऊपर आपको 6%, 8%, 10% या 12% की बात कर रहे हैं, आपको अगर बैंक से ये प्रॉफिट जनरेट हो रहा हो तो मेरे ख्याल में आप अपना टाइम ज़ाया कर रहे हैं, अपनी जो आपके पास कैश है उसको आप डी वैल्यू कर रहे हैं। क्योंकि आप अगर उस प्रॉपर्टी को अपनी उस हैंडसम अमाउंट को अगर आप रियल स्टेट के अंदर इन्वेस्टमेंट करते हैं तो वो आपको बहुत ज़्यादा प्रॉफिट जनरेट करके दे सकती है। उसमें एक चीज़ तो ये है कि आपकी वो अमाउंट सिक्योर है, बैंक के अंदर पड़ी है, आपकी सिर्फ अकाउंट की हद तक सिक्योर है। हमारे यहाँ अगर आप
پراپرٹی میں کسی جگہ بھی ریئل اسٹیٹ کے سیکٹر کے اندر اگر آپ اس چیز کو لگاتے ہیں تو وہ صرف آپ کی پیمنٹ سیکیور ہی نہیں رہتی، اس کے ساتھ ساتھ اس کی کیش جو ہے، کیش ویلیو جو اس کی بڑھتی ہے، کیش ویلیو بڑھنے کے ساتھ ساتھ آپ کی جو ریئل اسٹیٹ کی مارکیٹ ہے اس کے اندر آپ کی جو ریئل اسٹیٹ ہے آپ کی پراپرٹی ہے وہ گین ہو رہی ہے اور آپ کو میکسیمم پروفٹ جو ہے وہ جنریٹ کر کے دے رہی ہے۔ تو لہٰذا آپ کو یہ سوچنا چاہیے کہ ایک اچھے کاروباری ہونے کے ناطے اگر آپ کے پاس اماؤنٹ ہے، آپ انویسٹمنٹ نہیں کر سکتے، آپ ریئل اسٹیٹ کے سیکٹر کو نہیں جانتے، تو ریئل اسٹیٹ کے اندر بہت سارے ایسے لوگ ہیں کہ جو ریئل اسٹیٹ کے ساتھ وابستہ ہے، وہ اس کو اچھے طریقے سے جو ہے مانیٹر کر رہے ہیں، وہ اچھے طریقے سے مینیج کر رہے ہیں انویسٹمنٹ۔ بہت سارے ایسے انویسٹر ہیں جو اوورسیز سے ہیں، جو وہاں پہ بیٹھے ہیں، لیکن انہوں نے وہاں سے پلاٹ پرچیز کی ہیں، جب وہ 2 سال کے بعد، 3 سال کے بعد یا 1 سال کے بعد پاکستان میں آتے ہیں، خاص کر عید کے موقع پر، جب بڑی عید ہوتی ہے یا چھوٹی عید ہوتی ہے، جب اس کے اوپر وہ پاکستان میں آتے ہیں تو ان کی اماؤنٹ اس وقت بہت زیادہ گرو کر چکی ہوتی ہے۔ حالانکہ اگر وہی ان کی پیمنٹ ان کے اکاؤنٹ میں پڑی رہے، بینک کے اندر پڑی رہے، اس کے اوپر ان کے ٹیکسز ہوں گے، اس کے اوپر ان کی زکوٰۃ کٹے گی، سب کچھ ہوگا، لیکن ان کی انکم بہت زیادہ گرو نہیں کرے گی، ان کی ویلیو جو ہوگی، ان کی کیش کی جو ویلیو ہوگی وہ ڈاؤن ہوگی۔ تو میں اس لیے اپنے بھائیوں سے گزارش کروں گا، آپ آئیں، ریئل اسٹیٹ کی فیلڈ کے اندر آئیں۔ میں آپ لوگوں کو اپنی ایک اوپینین دے رہا ہوں، میرا اپنا ذاتی ایک ایکسپیرینس ہے، بہت عرصے سے ہم اس فیلڈ کے ساتھ ریلیٹڈ ہے، تو میری آپ لوگوں سے گزارش ہوگی کہ آپ اپنے پیسوں کو ضائع نہ کریں، آپ ریئل اسٹیٹ کے سیکٹر کے اندر لگائیں، میکسیمم پروفٹ اٹھائیں۔ یہ ریئل اسٹیٹ کا سیکٹر پاکستان کے سیکٹر میں ایک بہت بڑا سیکٹر ہے جس کے اندر پاکستان کی معیشت چلتی ہے۔ دیکھو، اس سیکٹر کے ساتھ ریلیٹڈ جو ہے بہت سارے ایسے ڈپارٹمنٹ ہیں کہ جو اس سیکٹر کے ساتھ چلتے ہیں۔ اگر آپ جو کنسٹرکشن کا شعبہ ہے اس کو دیکھیں تو صرف محض ایک کنسٹرکشن کا شعبہ نہیں ہے، اس کے ساتھ بہت سارا ایسا مزدور طبقہ جو ہے وہ اس کے ساتھ ریلیٹڈ ہے، ان کے گھر ان کے ساتھ چل رہے ہیں۔ اگر آپ سیمنٹ دیکھیں، سریا کو دیکھیں، اور اس کے بعد ٹائل کو دیکھیں، آپ لوہے کا جتنا سامان ہے اس کو دیکھیں، بہت ساری فنشنگ والی ایسی چیزیں ہیں کہ جو ریئل اسٹیٹ کے اندر، جو ڈیولپمنٹ کے اندر، جو آپ کے اس مکان بنانے کے اندر استعمال ہوتی ہیں، تو یہ ساری چیزوں کا تعلق جو ہے وہ ایک ریئل اسٹیٹ کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ آپ اوورسیز میں بیٹھ کے اپنی انکم وہاں سے اپنی محنت کے ساتھ، اپنی خون پسینے کی کمائی جو ہے وہ وہاں سے بیچتے ہیں، آپ یہاں پہ انویسٹمنٹ کرتے ہیں، تو آپ دو طرح کا، ایک تو آپ اپنی انویسٹمنٹ بڑھاتے ہیں، اپنا جو پروفٹ ہے وہ بڑھاتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ اس پاکستان کی معیشت کے اندر آپ کا ایک بہت بڑا رول ہے جو آپ پلے کرتے ہیں۔ صرف آپ وہاں بیٹھ کے، آپ ہمارے لیے قابل رسپیکٹ ہیں کہ اوورسیز میں بیٹھے ہیں، آپ ہمارا فخر ہے، آپ ہمارا سرمایہ ہے، آپ وہاں کے بیٹھے ہیں، لیکن آپ کی وہ انویسٹمنٹ جو آپ پاکستان میں بیچتے ہیں، اس کے ساتھ پاکستان کا ایک بہت بڑا طبقہ ہے جو اس کے ساتھ منسلک ہے، ان کی روزی روٹی بھی اسی کے ساتھ چلتی ہے۔ تو آپ ہمارا سرمایہ ہے، ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم آپ لوگوں کی انویسٹمنٹ ایسے سیکٹر میں کروائیں جہاں پہ کل آپ کو مایوسی نہ ہو، کیونکہ آپ نے ایک بہت بڑی فیلڈ کو دیکھا ہوتا ہے۔ آپ ڈیولپ کنٹری کے اندر رہتے ہیں تو ڈیولپ کنٹری کے اندر ان کا پورا سسٹم، وہاں پہ پروفٹ کی ریشو جو جنریٹ ہوتی ہے، تو آپ کا مائنڈ سیٹ یہ ہوتا ہے کہ جس طریقے سے ہمیں یہاں پہ فیسیلیٹیٹ کیا جاتا ہے، پاکستان میں بھی اسی طرح فیسیلیٹیٹ کیا جائے۔ تو میرے خیال میں ریئل اسٹیٹ کے علاوہ کوئی اتنا بڑا سیکٹر نہیں ہے جو حلال اور اچھے طریقے کے ساتھ آپ کو یہاں پہ سہولیات جو ہے وہ پرووائڈ کر سکے اور آپ کو ایک بہت بڑا پروفٹ جو ہے وہ جنریٹ کر کے دے سکے۔ تو میرے آپ ڈسکرپشن کے اندر جائیں، میرا واٹس ایپ پر نمبر لکھا ہوا ہے، آپ میرے اس واٹس ایپ نمبر کے اوپر ہر قسم کی معلومات جو میں آپ کو دے سکتا ہوں، آپ کو بریف کر سکتا ہوں، آپ کے ساتھ کس قسم کا ہم برتاؤ کر سکتے ہیں، آپ کو کیسا پروفٹ دے سکتے ہیں، اور کس سیکٹر کے، ریئل اسٹیٹ کے کس سیکٹر کے اندر، کس سوسائٹی کے اندر، سی ڈی ایس سیکٹر کے اندر کہاں آپ کی انویسٹمنٹ کروا کے ہم سرخرو ہو سکتے ہیں، اور آئندہ کے لیے آپ کو اپنے ساتھ رکھنے کے لیے جو ہے سب سے بڑی چیز یہ ہوتی ہے کہ ہم آپ کو کیسے لے کے چلتے ہیں۔ تو کائنڈلی آپ میرے ڈسکرپشن میں جائیں، وہاں پہ آپ میرا واٹس ایپ نمبر لیں اور مجھے کال کریں، مجھے آپ میسج کریں، اور انشاءاللہ میں آپ کو پوری اس کی ڈیٹیل پرووائڈ کروں گا۔ چاہے کوئی بھی سوسائٹی ہے، آپ ایک فراخ دلی کے ساتھ، آپ اپنے ایک مائنڈ اوپن کر کے آپ میرے ساتھ منسلک ہوں، میں آپ کی اس
آپ کی اس کمائی جو حلال طریقے سے آپ نے وہاں سے ہمارے کے اوپر ڈیپینڈ کر کے آپ نے بھیجنی، انشاءاللہ میں آپ کو اس جگہ پہ انویسٹمنٹ کروں گا جہاں پہ انشاءاللہ نہ ہی آپ کو صرف بڑی اماؤنٹ میں اور ایک اچھا پروفٹ لے کے دوں گا، بلکہ وہاں پہ کرواؤں گا جہاں میرے بھائیوں کی انویسٹمنٹ جو سیکیور ہوگی۔ تو میں آپ سے اجازت چاہوں گا، نیکسٹ میری تمام ویڈیو جو واچ کیا کریں اور پوری ویڈیو واچ کریں گے، انشاءاللہ اس کے اندر نہ ہی صرف آپ کو انویسٹمنٹ کے پوائنٹ آف ویو سے ملے گا، اس کے علاوہ انسانی زندگی کے ساتھ انشاءاللہ میرے آنے والے جو بھی پروگرام ہوں گے میں کوشش کروں گا کہ بینگ اے مسلم اور ایک اچھا انسان کے طور پر ہمیں جو ایک دوسرے کے ساتھ جو برتاؤ کرنا چاہیے وہ کیسا ہونا چاہیے، انشاءاللہ اس کے اوپر بھی گفتگو ہوتی رہے گی۔ آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کریں اور کوشش کیا کریں کہ آپ ہمارے ساتھ رابطے میں رہیں تاکہ آپ کی انویسٹمنٹ اور ہر طرح کی جو چیزیں ہیں وہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے وہ ڈسکس کر سکیں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔